أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم درود شریف پڑھیے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على عزیزان گرامی, کل فجر کی نماز کے بعد جو بات ہوئی اس میں بہت ہی اہم بات تھی. روز ہی اہم بات ہوتی ہے, لیکن اس میں ایک جملہ ارشاد فرمایا گیا کہ ایمان کی آبیاری کرے. اس دور کا ایک انسان کی طرف جو متوجہ سب سے اہم فریضہ ہے جس کے اوپر اس کی دنیا اور آخرت کا مدار ہے, تو وہ ایمان کی آبیاری ہے. اور دوسری بات اس میں دجل کے حوالے سے حضرت نے ارشاد فرمائی کہ دنیا تقسیم ہو رہی ہے اور دجل کے مختلف مظاہر اور نمونے ہمارے سامنے آ رہے ہیں, اور جب اس طرح کے آثار شروع ہو جائیں تو کچھ پتہ نہیں کہ دجال اکبر کب نکلا. تو اس میں ظاہر ہے کہ انسانوں کو کسی بچانے والی جو چیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسباب کے درجے میں جو ہوگی وہ دینی محنتیں اور دینی ماحول ہوں گے جس کے ساتھ لوگ جڑیں گے, اور وہ ان کے لیے ایک حفاظت کا باعث بنیں گے. جس طرح ان جھٹ پٹوں میں بھی آپ نے اندازہ لگا لیا اور دیکھ لیا کہ جو ساتھی دینی ماحول کے ساتھ پورے اخلاص کے ساتھ اور پوری یکسوئی کے ساتھ وابستہ تھے, اللہ جل شانہ نے وہ دنیا میں جہاں پر بھی تھے ان کی حفاظت فرمائی, اور وہ اس دجل کے ان جھٹکوں کا اور ان جو جھونکے تھے اس کا شکار نہیں ہوئے. اس پر خیال یہ تھا کہ چونکہ صبح بہت مختصر بات ہوتی ہے تو اس کی تھوڑی تفصیل اسرار العروج میں لکھی ہوئی ہے, اور اسی بات کی جو بات ہوئی تو میرا دل چاہ رہا تھا آج کہ اس کو میں اسرار العروج سے آپ کو پڑھ کے سناؤں, تاکہ بات جنہوں نے بات بار بار سنی ہے ان کے لیے تو مختصر بھی کافی ہوتی ہے, لیکن ہمارے بہت سارا مجمع ایسا ہے جو پہلی دفعہ آیا ہوتا ہے اور وہ پہلی دفعہ یہ باتیں سن رہا ہوتا ہے, تو ان کے لیے اختصار کافی نہیں ہوتا, انہیں پوری بات سمجھ نہیں آئی ہوتی. ان کے لیے ضروری ہے جو پہلی دفعہ خاص طور پر سن رہے ہیں کہ ان کو ذرا بات صحیح طریقے کے ساتھ سمجھ میں آئے پوری. وہ یہ اسرار العروج ایک کتاب ہے, آپ حضرات نے دیکھی ہوگی, میرے ہاتھ میں ہے. اس کو آپ میں سے جو لوگ ذوق رکھتے ہیں دینی محنت کو صحیح معنوں میں کرنے کا, اور اپنی صلاحیتیں اور اپنا وقت بچانا چاہتے ہیں, کسی ایسی چیز میں نہیں لگانا چاہتے جس پر بعد میں بندہ پچھتائے اور مایوس ہو بعد میں کہ یہ تو میں نے تو بڑی محنت کی, نتیجہ نہیں نکلا, اور میں نے تو بڑا کام کیا, فائدہ نہیں ہوا, یا کسی یہ ایک عمومی مسئلہ پیش آتا ہے. ان کو میرا مخلصانہ مشورہ یہ ہے کہ آپ اسرار العروج کا مطالعہ ضرور کریں, اور اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو کسی سمجھدار آدمی کے ساتھ بیٹھ کر دو تین صفحے چار صفحے ایک مبحث بھی اس کا پڑھ لیں ایک وقت کے اندر. اگر آپ رواں مطالعہ پوری کتاب کا نہیں کر سکیں گے, اتنی اس میں بہت اہم باتیں ہیں, وہ اتنی تیزی کے ساتھ پڑھنے کی نہیں ہے جس طرح کوئی سرسری سی کتاب پڑھی جاتی ہے, غور و فکر کے ساتھ پڑھنے والی چیز ہے, تو اس کا بہت انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. یہاں اس کی جو چیز پیش نظر تھی کہ اس ایمانی محنت کا ظاہر بات ہے, جب ہم کہتے ہیں کہ ایمان کی آبیاری کرے اور اپنے ایمان کو مضبوط کرے, تو ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ایمانی تحریکوں کی ضرورت ہوتی ہے, ایمانی ماحول کی ضرورت ہوتی ہے. ہم جب لفظ تحریک کہتے ہیں یاد رکھیے گا, تو ہماری مراد تنظیم یا پارٹی نہیں ہوتی, ایک تنظیم ہوتی ہے پارٹی ہوتی ہے. یہ تحریک کا مطلب ہوتا ہے کسی خاص کچھ خاص صفات کو, کچھ خاص چیزوں کو, عقائد کو, تقوی کو, ایمانیات کی چیزوں کو ایک جوش و خروش کے ساتھ معاشرے میں جو پیدا کرنے کی کاوش ہے, یہ تحریک ہے. یہ کسی بھی عنوان کے تحت ہو سکتی ہے, یہ کہ کوئی مخصوص چند ایک انتظامی قسم کی صرف جماعت کا نام نہیں ہوتا, بلکہ یہ ایک دعوت ہوتی ہے, یہ ایک ماحول ہوتا ہے, یہ ایک فضا ہوتی ہے جو قائم کی جاتی ہے. تو اس کے لیے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ظاہر ہمارے سامنے سب سے بڑا نمونہ حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہیں,
اور انبیاء ہی کے کام اصل کام ہے، اس سے جتنی مشابہت جس کام کی ہوگی وہ اتنا زیادہ نتیجہ خیز ہوگا، اور جو انبیاء کی زندگیوں سے جتنا ہٹا ہوا کام ہوگا، ظاہر بات ہے کہ وہ جب نبی سے کام ہٹ گیا، نبی کے طرز سے اور ان کے لائے ہوئے طریقے سے، تو ظاہر ہے کہ وہ پھر نفس اور شیطان کے حوالے ہو گیا، دو ہی صورتیں ہیں، کوئی درمیان کی شکل تو ہے نہیں۔ تو یہاں کہ اس بات پر ہمیں تو بات ہوتی رہی کہ انبیاء علیہ السلام جو دنیا میں آتے تھے تو عدل و قسط کا نظام قائم کرتے تھے، اور کیسے قائم کرتے تھے، جو چیز ہمارا مقصود ہے کہ انبیاء عدل و قسط کا نظام کیسے قائم کرتے تھے اور اپنی تربیت اور اصلاح کا آغاز کیسے کرتے تھے، اس پر یہ سوال کا جواب دیا گیا ہے، یہ جو صفحہ نمبر 67 پر، میں اس کو پڑھتا ہوں آپ کے سامنے تاکہ پوری بات آ جائے، کہ اب سوال یہ ہے کہ انبیاء اپنی دعوت کا آغاز کس چیز سے کرتے تھے۔ اس کا جواب اوپر پوری بحث گزر گئی اس آیات کے ذیل میں، جو آیت میں نے بھی آپ کے سامنے تلاوت کی، ربنا وبعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ یہ ساری بحث جو میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں یہ تزکیہ کے ذیل کے اندر آئی ہے۔ اس آیت میں چونکہ تزکیہ کا ذکر ہے تو تزکیہ کی ترتیب کیا ہوگی، تزکیہ کے نتائج کیا ہوں گے، تزکیہ کے ثمرات کیا ہوں گے، تزکیہ کے تقاضے کیا ہونے چاہیے، تزکیہ کے فوائد کیا ہوں گے، تزکیہ ضروری کیوں ہے، یہ ساری بات چیت یہاں پر بہت تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ تو کہا کہ اس میں اس کا گزر چکا ہے، اور جس کے بارے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آیات سے مراد وہ دلائل و براہین بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ آخرت اور رسالت پر جو اللہ تعالیٰ اور آخرت اور رسالت پر ایمان رکھنے کی دلیل ہیں، اور یہ دلائل و نشانیاں قرآن مجید کی صریح آیتوں میں بکثرت موجود ہیں اور اشاروں میں بھی ہیں۔ چنانچہ سب سے پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کے سامنے ان کی آخرت کے مسئلے کو رکھتے تھے، اور اس عظیم حادثے سے ان کو خبردار کرتے تھے اور لوگوں کو بتاتے تھے کہ خوف و امید اور مشکلات و حوائج کا مرکز صرف ایک اللہ تعالیٰ کو بناؤ۔ یہ انبیاء کی دعوت کی بنیاد ہوتی تھی۔ آپ سارا دن یہاں اسی بات کو سنتے ہیں اور بار بار اور ہر بار ہر ایک سے سنتے ہیں کہ اپنی خوف اور امید اور اپنی مشکلات اور حوائج کا مرکز صرف ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کو بنا۔ یہاں جب ہمیں بارش کا مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ سب کو کہاں دوڑاتے ہیں، کس کی طرف، کہ جائیں دعا کے لیے بیٹھیں اور یہ دعا کریں، اور آپ سب لوگ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا فضل بھی پھر اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں الحمدللہ۔ تو یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ تھا کہ وہ لوگوں کو خوف اور امید اور مشکلات اور حوائج میں کا مرکز صرف ایک اللہ کو بناؤ، صرف اس کے احکامات کی اطاعت اور بندگی کرو تو آخرت میں فلاح پاؤ گے۔ انبیاء ایسے مسائل نہیں چھیڑتے تھے جن کی وجہ سے لوگ اللہ تعالیٰ اور آخرت کی بجائے دنیا پرستی کا شکار ہو جائے۔ کتنی اہم بات، حضرات انبیاء کبھی ایسے مسائل نہیں چھیڑتے تھے جس کی وجہ سے لوگ اللہ تعالیٰ اور آخرت کی بجائے دنیا سے چپک جائیں۔ وہ غریبوں اور مسکینوں کے حقوق متعین کرتے تھے، ان کے حقوق دینے اور دلانے کی ترغیب دیتے تھے، مگر روٹی کپڑا مکان کے نام پر لوگوں کو اٹھانے والے نہیں تھے کہ اے لوگوں میرا ساتھ دو، میں تمہارے لیے روٹی کپڑے کا بندوبست کروں گا۔ انہوں نے ظالم کے ہاتھ کو روکنے اور رکوانے کی کوشش کی، مگر مظلوموں کے سامنے دنیا داری کی کوئی بات نہیں رکھی۔ عرب کا سرحدی علاقہ یمن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو اب بات ہو رہی ہے، یہ آج قوم پرستی کی فضا ملک کے اندر بہت زیادہ بنی ہوئی ہے، اس فضا میں اس کو بہت سمجھنے کی ضرورت ہے، بڑی براہ راست متعلق ہے ہم سے یہ چیز، کہ عرب کا سرحدی علاقہ یمن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے تھوڑا پہلے کسرا کے قبضے میں تھا، اور پہلے حبش کے قبضے میں تھا، اور اس کا گورنر ابرہ عین عرب کے دل مکہ مکرمہ میں آیا اور بیت اللہ کو گرانا چاہا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ عرب کے آس پاس کے علاقے غیر ملکیوں سے کس قدر مغلوب تھے۔ پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مبعوث فرمایا اور آپ کی نبوت و بعثت کی خبر فارس کے بادشاہ کو پہنچی، تو اس نے اپنے گورنر بازان کو، جو اس نے یمن میں مقرر کیا تھا، اس کو پیغام بھیجا کہ تم اس آدمی کے پاس جاؤ جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، اور اس سے کہہ دو کہ وہ اس دعوے سے باز آ جائے، نہیں تو اس کو پکڑ کر میرے پاس لے آؤ۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک پر میں عرب کی سرحدوں پر غیر ملکی فارس کے قبضے نے عرب کے لیے کس قدر سنگین مسائل پیدا کیے تھے، لیکن آپ نے اس مسئلے کی بنیاد پر قوم کو منظم کر کے نہیں اٹھایا۔ اگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، معاشی بدحالی میں روٹی کپڑا مکان کے نام پر، یا چوری ڈکیتی اور بدمنی کے حالات میں امن کے نام پر، یا غیر ملکی قبضے کے خلاف لوگوں کو جنگ کے نام پر اکساتے، تو اس طرح کی تمام تحریکات سے قوم اور لوگ بڑی آسانی سے منظم ہو سکتے تھے۔
اگر وہ یہ سوچتے کہ اس طرح کے مسائل چھیڑ کر قوم و ملک یا لوگوں کی منظم بھیڑ کو قوم اور ملک یا لوگوں کی بھیڑ کو منظم کیا جائے پھر اس کے بعد اسلام کو نافذ کیا جائے تو سرسری عقل کی روح سے یہ تدبیر بڑی آسان معلوم ہوتی ہے، اور اپنی قوم اور رشتہ داروں سے بغیر کسی زیادہ مزاحمت کے آسان راستے سے بڑی آسانی سے اسلامی انقلاب کی شکل نظر آتی ہے۔ لیکن سچی فطرت اور عقل کہتی ہے کہ اگر وہ ایسا کرتے تو یہ فطرت جو انبیاء نہیں کر سکتے تھے، تو یہ فطرت اور اللہ کے اٹل اور محکم قوانین کے خلاف ہوتا۔ تو انبیاء تو اللہ کے قوانین کے خلاف نہیں کرتے، کیونکہ ایسے مسائل پر اٹھنے والی تحریک کبھی بھی کسی شخص کو آخرت اور اللہ تعالی والا باکردار اور سچا انسان نہیں بنا سکتی۔ جب دعوت ہی غلط ہو، لوگوں کو اگر قوم پرستی کے نام پر اٹھایا جا رہا ہے، اگر لوگوں کو صرف ان کے معاشی مفادات کی بنیاد پر اٹھایا جا رہا ہے، اگر لوگوں کو ان کے دنیاوی مسائل کی بنیاد پر اکٹھا کیا جا رہا ہے کہ اکٹھے ہو جاؤ تمہارا دنیاوی مسئلہ صرف حل کریں گے، مطبع نظر ہی یہی ہے صرف، تو اس سے باکردار لوگ کیسے پیدا ہوں گے، اس سے وہ لوگ کیسے پیدا ہوں گے؟ اس لیے کہ یہ سارے مسائل دنیاوی مفادات سے تعلق رکھتے ہیں۔ ایسے مسائل فوری طور پر اٹھ سکتے ہیں، لیکن ایسی تحریک لوگوں کو اللہ والا اور آخرت والا بنانے کی بجائے دنیا پرست اور شیطان کا پیروکار بناتی ہے۔ آگے ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اس کا جواب دے دیا گیا کہ قومی مسائل کا حل کرنا ضروری ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم قومی مسائل پر کوئی نظر ہی نہیں ڈالیں گے کبھی، یہ مطلب نہیں ہے اس بات کا۔ اس کو اپنا مطبع نظر، آخری ہدف اور بنیاد نہیں بنائیں گے۔ وقتی ضرورت کے تحت 100 باتیں اٹھتی رہیں گی، اور اس کو آپ دیکھتے بھی رہتے ہیں، یہاں پر کوئی جرگہ ہو سکتا ہے، کسی سے مذاکرات ہو سکتے ہیں، کسی سے بات ہو سکتی ہے، کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ تو اس کی جواب دیا گیا ہے کہ قومی مسائل کا حل کرنا ضروری ہے، لیکن ان مسائل کی بنیاد پر اٹھائی جانے والی تحریک ایمانی اور بنیادی تحریک نہیں ہو سکتی، بلکہ وقتی اور عارضی ہوتی ہے۔ جب یہاں کرونا کا مسئلہ اٹھا تو جس زور کا فتنہ ہوتا ہے اسی زور سے اس کے تدارک کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہمارے بعض ساتھیوں کو خیال ہوتا تھا کہ شاید یہ بہت زیادہ ہم زور و شور کے ساتھ ایک چیز کے پیچھے لگ گئے ہیں، شاید کوئی اپنے اصل کام کو چھوڑ کر اس کے پیچھے لگ گئے۔ اصل کام کو نہیں، جو وقتی تقاضا ہے، اس وقت کا تقاضا یہی ہوتا ہے، اور وہ تقاضا فتنے کی قوت کے بقدر رد عمل ہوتا ہے۔ اگر فتنہ معمولی معمولی ہلکی ہلکی سروں کے اندر ہے تو پھر اس کا جواب بھی ہلکی ہلکی سروں میں دے دیا جاتا ہے، اگر وہ اشاروں کنایوں کے اندر ہے تو اس کا جواب بھی اشاروں کنایوں میں دے دیا جاتا ہے، لیکن جب وہ ایک طوفان بلاخیز کی طرح آگے بڑھ رہا ہو تو پھر اس کا مقابلہ بھی پوری قوت کے ساتھ، جتنی اس کو اللہ پاک نے کسی کو توفیق دی ہے، اس طرح کرنا چاہیے۔ ہاں جب وہ گزر جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس کا تذکرہ بھی کم ہو جاتا ہے، اتنی ضرورت نہیں رہ جاتی باقی اس چیز کی۔ تو لکھا ہے کہ یہاں کے حضرت نے لکھا ہے کہ میرا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ جب قوم کو کوئی مسئلہ درپیش ہو، مثلا اس میں چوری ڈکیتی عام ہو، یا قوم پر کوئی دشمن چڑھ آئے، یا اس طرح کوئی اور مسئلہ پیش آئے، تو ایسے درپیش مسائل کا دفاع نہ کرے اور اس کا حل تلاش نہ کرے، بلکہ ایسے درپیش مسائل کا حل ضروری ہوتا ہے، اور یہ قوم کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ایسے مسائل کو حل کرے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے قومی مسائل میں بھی لوگوں کے ساتھ شرکت فرمائی ہے، اور اس کے بعد یہاں پر وہ حلف الفضول کا واقعہ لکھا ہوا ہے کہ وہ حضور نے اس حلف کے اندر شرکت کی تھی، کیونکہ ایک مظلوم آدمی تھا، مکہ کے اندر آیا اور عاص بن وائل نے اس کا سامان تجارت لے لیا اور پیسے نہیں دیے اس کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زبیر کھڑے ہو گئے کہ یہ اس مظلوم نے ایک آواز دی جبل قبیس کے اوپر چڑھ کے، اس نے کہا اس پورے مکہ کے اندر کوئی ایسا حق پرست نہیں ہے جو مجھ مظلوم مسافر تاجر کو اس کا حق ایک طاقتور سردار سے دلوا دے، کہ عاص بن وائل تو سردار ہے مکہ مکرمہ کا، اور اس نے میرے پیسے دبا لیے، میں ایک مسافر تاجر ہوں، دور سے آیا ہوں، میرا نہ یہاں قبیلہ ہے نہ میرا کوئی جاننے والا ہے، لیکن میرا حق اس کے پاس ہے، تو کوئی ایسا نہیں ہے جو مجھے میرا حق دلوا دے۔ حضور کے چچا نے کہا کہ اس کی آواز پر اکٹھا کیا لوگوں کو اور کہا کہ یہ ہم بیت اللہ کے مجاور ہیں، ہم اسماعیل کی اولاد ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کعبے کی تولیت ہمیں عطا فرمائی ہے، ہمارے یہاں ایک مظلوم تاجر مسافر جو کہیں اور سے آیا ہے اس کا حق اس طرح دبا لیا جائے گا، کوئی اس پر آواز نہیں اٹھائے گا۔ اس پر ایک معاہدہ ہوا تھا جس کو حلف الفضول کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت بعد میں فرمایا کہ اگر قریش آج بھی میرے ساتھ حلف الفضول کی طرح کا کوئی معاہدہ کرنا چاہیں، جب قریش سے جنگیں ہو رہی تھی، تو میں آج بھی ان کے ساتھ کرنے کو تیار ہوں، کیونکہ یہ تو ایک اچھی بات تھی کہ ہم کسی مظلوم کا ساتھ دیں گے چاہے اس کا ساتھ دینے والا کوئی نہ ہو، طاقتوروں کے مقابلے میں مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔
تو یہ قومی مسئلے ہیں, اس پہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے. اس کے بعد لکھا ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریک کی بنیاد کیا ہوتی ہے. اب ہم پہلے اس بات کو لیتے ہیں کہ انبیاء کس طرح لوگوں کی اصلاح و تربیت کرتے تھے اور ان کو کس طرح عدل و قسط پر لاتے تھے اور اس کام کا آغاز کس چیز سے کرتے تھے. یہ میں اس لیے آپ کے سامنے یہ تحریر پڑھ رہا ہوں باقاعدہ کہ آپ کو پتا چلے کہ یہاں جو نظام تربیت آپ کے لیے بنایا گیا ہے یہ ایسے کوئی سرسری اور سطحی سی بات نہیں ہے کہ بس کیف متفق کچھ چیزیں آپ کو کہہ دی جاتی اس طرح کر لو اس طرح کر لو. یہ طویل سوچیے, اس کتاب کم سے کم مجھے پورا صحیح نہیں معلوم لیکن یہ شاید 30 سال پرانی تو شاید ہوگی, 25-30 سال پرانی شاید ہوگی, تو یوں زمانے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ وہی کی وہی چیز آج آپ کو عملی طور پر اس نظام تربیت میں انشاءاللہ نظر آئے گی. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریک کی بنیاد یہ ہوتی تھی کہ انفرادی اور اجتماعی طور پر عدل و قسط کی راہ پر لوگ قائم رہیں تاکہ اس پر چل کر لوگ اپنے انسانی منزل مقصود یعنی آخرت کی دائمی زندگی میں کامیاب ہو جائیں. اس لیے وہ سب سے پہلے لوگوں کی فکر اور خیال کو عدل و قسط کی راہ پر لا کر ان کے عقائد کو درست کرنے کی کوشش کرتے تھے. یہ کتاب العقائد, اس کی تفصیلات, یا ہمارے چلے میں عقائد کے اوپر گفتگو, پھر اس کی تلخیصات, یہ سب اسی لیے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی محنت کی پہلی چیز یہی ہوتی تھی, لوگ اس کے اوپر لاتے تھے اور یہی عقائد ان کے اندر انقلاب لاتے اور وہ لوگوں کو بتاتے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کہ یہ دنیا, یہ آسمان اور زمین اور اس کے درمیان جتنی چیزیں تمہارے لیے بنائی گئی ہیں, اور ہوا کے بغیر تم زندہ نہیں رہ سکتے تھے, سورج و چاند کے بغیر تمہارا وجود نہیں تھا, پانی نہ رہے تو زمین پر انسان کا نام و نشان مٹ جائے گا, غرض دنیا کی تمام چیزوں سے تم بالواسطہ یا بلا واسطہ فائدہ اٹھاتے ہو اور یہ سب کچھ تمہاری نظروں کے سامنے ہے. پھر تم جب اس دنیا میں آئے تو تم نے اس نظام کائنات کو بنا بنایا پایا, اللہ تعالیٰ نے سارا کا سارا تمہارے لیے بنایا. یہ اس کی تفصیل یہاں پر کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر اس کے پورے نکات ہیں کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کس طرح بتاتے تھے. تو اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ حضرات انبیاء اپنی دعوت کا آغاز عدل و قسط پر مبنی عقائد اور حقائق سے کر لیتے اور لوگوں کے سامنے توحید اور آخرت کے تقاضوں کو رکھتے اور زندگی گزارنے کا واحد طریقہ وحی اور رسالت کو قرار دیتے تھے. ان عقائد کو عقلی, فطری, تاریخی ہر قسم کے دلائل اور براہین سے ثابت کرتے تھے اور لوگوں کو آنے والی زندگی میں کے بارے میں خبردار کرتے تھے اور ان کو خوش فہمیوں, آرزوؤں اور جھوٹی امیدوں کی زندگی سے نکال کر حقیقت پسند بنا دیتے تھے. یہ جو صبح فجر کے بعد جو مختصر سی نشست ہوتی ہے, عام طور پر آپ دیکھیں تو وہ معاشرے میں پھیلی ہوئی انہی خوش فہمیوں, آرزوؤں اور ہماری جھوٹی امیدوں کے تدارک پر ہوتا کہ ہم نے بعض چیزوں کو ویسی سمجھا ہوا ہوتا ہے کہ یہ بھی کوئی, اس سے بھی کوئی کام چلے گا. تو ان جھوٹے سکوں سے کسی کو یہ بتا دینا کہ تمہاری, ایک بندہ خریداری کے لیے جا رہا ہے بڑے امید کے ساتھ, جیب بھری ہوئی ہے, ڈب ڈباتا ہوا جا رہا ہے, اس کا کوئی مخلص اگر اس کو بتا دے کہ تمہاری جیب میں جتنے سکے ہیں سارے کتنے کھوٹے ہیں, سارے کھوٹے ہیں, تو اس کو افسوس تو بہت ہوگا لیکن فائدہ بھی بہت ہوگا. وہ جا کر منڈی میں جا کے رسوا نہیں ہوگا. آپ کو پتا ہے جعلی سکا چلانے کی پر قابل دست اندازی ہے, پولیس جرم ہے, پولیس پکڑ لیتی ہے اس کے اوپر. تو اگر آپ کسی کو بتا دیں کہ تمہاری جیب میں جو نوٹ کسی نے تم کو دیا ہے یا کہیں سے تم نے لیا ہے یہ چلنے والا نہیں ہے, یہ جھوٹا ہے, یہ جعلی ہے, تو اگرچہ اس کو تھوڑا دکھ تو ہوگا لیکن ہے اس سے مخلصانہ تعلق کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو بتا دیا جائے. آپ اس کو نہ بتائیں کہ کوئی نہیں بتاتے, ناراض ہوگا, پتہ چلے کہ وہ تھانے میں بیٹھا ہوا ہے اگلے دن, اس پہ مقدمہ درج ہو گیا. تو آپ اس کو بعد میں بتائیں کہ مجھے پتا تھا لیکن میں نے تمہاری ناراضگی کے خوف سے نہیں بتایا. وہ کہ تم سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر, میری ناراضگی کی پرواہ تھی, میری رسوائی کی پرواہ نہیں تھی, اس کی تو پرواہ تھی کہ میں ناراض ہو جاؤں گا, اس کی پرواہ نہیں تھی کہ میں رسوا ہو جاؤں گا. تو اگر کوئی بندہ کسی کو یہ بات بتاتا ہے وقتی طور پر ہو سکتا ہے تھوڑی سی تکلیف پہنچے انسان کو, لیکن اس کا فائدہ کتنا بڑا ہوتا ہے اس میں کہ اس کو دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے بچانے کی بات بتائی جا رہی ہے, کتنا بڑا احسان ہے اور ہمیں اس کے اوپر کتنا زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے ان لوگوں کا. تو کہا کہ یہاں آگے لکھا ہے کہ ان کو وہ انبیاء بیان کرتے تھے, خوش فہمیوں, آرزوؤں اور جھوٹی امیدوں کی زندگی سے نکال کر حقیقت پسند بنا دیتے تھے. حقیقت پسندی بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. ان کے خوف اور امید کا مرکز صرف ایک اللہ تعالیٰ بن جاتا تھا. لوگوں اور اسباب کا خوف اور امید ان کے دلوں سے نکل جاتا تھا. وہ صرف لوگوں اور اسباب سے ڈرنے کی بجائے لوگوں اور اسباب کے خالق کی نافرمانی سے ڈرتے تھے انبیاء کی محنت سے, اور اللہ تعالیٰ سے خیر اور نفع کی امیدیں وابستہ کرتے تھے, اور اللہ تعالیٰ ہی ان کا محبوب حقیقی اور مقصود حقیقی بن جاتا تھا. ان کی اللہ کی عظمت ان کے دلوں پر چھا جاتی تھی اور ان کے نزدیک زندگی کا اصل مسئلہ
آخرت کا مسئلہ بن جاتا تھا کہ وہ خود بھی آخرت میں اللہ کی گرفت سے بچ جائیں اور اپنے محبوب حقیقی رضامندی حاصل کریں اور دوسرے انسان بھی اللہ والے اور جنت والے بن جائیں. اس طرح وہ جان و مال کے ساتھ پورے کے پورے مکمل طور پر اللہ تعالیٰ اور اس کے احکامات و ہدایات کے حوالے ہو جاتے, اور اس کو اسلام کہا جاتا تھا. یہ اسلام کہ انسان مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے حوالے ہو جائے. پھر آگے لکھا ہے کہ عاشق اور بندہ اپنے محبوب اور معبود کے رنگ میں بقدر استعداد رنگ جاتا ہے, کیونکہ اللہ صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ ونحن له عابدون. لکھا کہ قاعدہ ہے کہ ہر عاشق اور بندہ اپنے محبوب اور معبود کے رنگ میں بقدر استعداد رنگ جاتا ہے. یہ ایک ایسی کھلی حقیقت ہے جس کا ہر کوئی مشاہدہ کرتا ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے اس کی طرح کی چال ڈھال اور لباس کو اختیار کیا جاتا ہے, بلکہ جن سے زیادہ محبت ہوتی ہے تو رنگ اور صورت بھی ان جیسا ہو جاتا ہے, دیکھنے میں آتا ہے. اس طرح جب اللہ تعالیٰ انسان کو اللہ سے محبت ہو جاتی ہے تو وہ اپنی استعداد کے بقدر اللہ تعالیٰ کی صفات کے رنگ میں رنگ جاتا ہے. اس خدائی صفات کے رنگ کو ایمانی صفات یا اخلاق سے تعبیر کیا جاتا ہے. اس پر پوری کتاب ہے ایمانی صفات کے نام سے, دو جلدوں میں. یہ بھی بیچ میں بات دوسری نہ شروع ہو جائے, لیکن یہ ہے کہ اس کتاب کا آپ ضرور مطالعہ کریں ایمانی صفات کا, اور اس کا مطالعہ اس طرح کریں جیسے کسی اپنے سامنے انسان کوئی آئینہ رکھتا ہے. آئینہ شیشہ, شیشے میں انسان اپنی شکل دیکھتا ہے تو اس کو نظر آتا ہے یہاں داغ لگا ہوا ہے, یہاں سے بال نکلا ہوا ہے, یہاں پر کوئی چیز ہے, تو انسان کو پتہ چل جاتا ہے تو اپنے آپ کو کہیں باہر نکلنے سے پہلے ٹھیک کر لیتا ہے انسان. ایسے ہی جب ایمانی صفات کی ایک وصف کو صداقت کو پڑھیں جیسے آئینہ دیکھ رہا تھا, اور اپنی طبیعت کو دیکھیں کہ میری سچائی کی اس میں کتنی جگہوں کے اوپر میری طبیعت, میرے اخلاق, میرا مزاج اور میرا طرز عمل اس کے ساتھ موافق ہے, تو انسان پورا باب پڑھنے کے بعد پتہ چلے گا کہ میں 10% سچا ہوں, 90% جھوٹا ہوں. حالانکہ اس سے پہلے انسان اپنے آپ کو اصدق الصادقین سمجھ رہا ہوتا کہ مجھ سے زیادہ سچا کوئی نہیں, تو لیکن اس کو اندازہ ہو جاتا ہے. تو اس کا یہ ایمانی صفات نتیجہ ہے, یعنی اس کا یہ رنگ ہے ایمان کا جو انسان پر اس شکل کے اندر آتا ہے. صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ ونحن له عابدون. اس کے بعد لکھا ہے کہ ایمان انسان کے دل کے اندر خشیت الہی پیدا کرتا ہے. یہ دوسرا اس کا نتیجہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان, اس پر بھروسہ اور فکر آخرت کا پہلا اثر یہ ہوتا ہے کہ یہ انسان کے دل کو اللہ تعالیٰ کی عظمت و محبت سے بھر دیتی ہے. اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑائی اور اس کی جنت کی محبت جس دل میں اتر جاتی ہے تو پھر اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس دل میں اللہ تعالیٰ کی خشیت, انتہائی عاجزی اور اس کی یاد سما جاتی ہے. یاد الہی خشیت کے اظہار, اب یہ بات سمجھیے گا, یاد الہی اور خشیت کے اظہار اور بروئے کار لانے کے لیے نماز امتوں پر فرض ہو جاتی ہے, اور یہ نماز اس خشیت و خشوع, عاجزی اور یاد الہی کی قولی اور عملی صورت ہے جو اس خشیت اور یاد الہی کی حفاظت بھی کرتی ہے اور اس کو بڑھاتی بھی ہے. اس لیے اگر کسی دینی محنت میں آپ نماز سے پہلو تہی دیکھیں نا کہ بیانات تو خوب زوردار ہیں اور باقی بھی سب انتظامات شاندار ہیں, نماز کے اہتمام کے اندر اگر کمی ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی روح کا مسئلہ ہے اس پورے کام کی, کہ نماز کا اہتمام کیسے دور جا سکتا ہے. یہ نہیں کہ ساری رات جلسہ چلتا رہے اور فجر کے وقت کے اندر ویرانیاں اور بے رونقیاں, پتہ چلے وہ شرکائے جلسہ کہاں ہے نماز کے وقت میں, تو جی وہ چونکہ ساری رات تو جلسہ سنا ہے تو فجر کے وقت سو رہے ہیں. سمجھ رہا ہوں اس بات کو, یہ ایسے معمولی بات نہیں ہے, اس کو بہت بڑی بات ہے اور شاید ہماری بہت ساری ناکامیوں کی وجہ ہے. جب انسان ایمان اور نماز انسان کو ذمہ دار, وقت کا قدردان اور محنتی بناتی ہے, جب انسان کے دل پر اللہ تعالیٰ کی عظمت اور محبت چھا جاتی ہے اور اس کو آخرت کی فکر لگ جاتی ہے اور نماز اس تخم میں ایمانی کی آبیاری کر کے, آج وہ جو کل والی بات ہوئی تھی میں نے کہا اس کی, اس تخم میں ایمانی کی آبیاری کر کے نور ایمانی کو بڑھا دیتی ہے. اس پر بھی یہ نماز کس طرح نور ایمان کو بڑھاتی ہے اور نماز کا طریقہ کیا ہے, خشوع کیسے پیدا ہوگا, اس پر حضرت کتاب الصلات کے نام سے مستقل کتاب الصلات, اس کو پڑھ لیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہماری نماز ہے یا نہیں ہے, ایسی نماز کے نام پر اٹھک بیٹھک نہ ہو کہیں ہماری. تو جب ان نور ایمانی کو بڑھا دیتی ہے تو ایسا نمازی سخت ذمہ دار اور بڑا محنتی بن جاتا ہے
اور وقت کا قدردان ہو جاتا ہے. اللہ ہمیں قدرداری نصیب فرمائے. چار پانچ دن رہ گئے ہیں صرف اس عشرے کے, کیونکہ اس کو یہ خوب معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور آخرت کی تیاری کے لیے یہی دنیا کی زندگی ہے. تو ایسے شخص کے لیے کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنی زندگی فحش اور منکرات میں گزارے, بلکہ اس کے لیے تو زندگی کا ایک لمحہ بھی کسی فضول بات یا فضول کام میں لگانا اتنا مشکل ہوتا ہے گویا کہ وہ ایک لمحہ آگ میں گزار رہا ہے. بلا شبہ آخرت کو ماننے والا شخص نہ اپنے وقت کو ضائع کرتا ہے, نہ وہ اس کو بلا ضرورت نیند اور غفلت میں گزارتا ہے, نہ وہ اپنے وقت عزیز کو گپ شپ اور فضول کاموں باتوں یا کاموں میں لگا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون. بے شک فلاح پائی ایمان والوں نے. ایمان صرف کوئی دعوے کی چیز نہیں, بلکہ ایمان والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی نماز میں خشوع اور عاجزی کرنے والے ہوتے ہیں, اور جو لغو اور بےہودہ باتوں سے اعراض کرنے والے ہوتے ہیں. مطلب یہ کہ وہ اس قدر سنجیدہ ہوتے ہیں کہ جو چیز بھی اللہ تعالیٰ اور اس کی خوشنودی سے غافل کرنے والی ہو, وہ ہمیشہ ایسے مشاغل اور باتوں سے احتراز کرنے والے ہوتے ہیں. اب ایمان کی بات بھی ہو گئی, نماز کی بات بھی ہوگی. تیسری بات, ایمان اور نماز انسان کے اندر رحم کے چشموں کو ابالتی ہے. سمجھے آپ اس بات, ایک عنوان ہے لیکن کتنی بڑی بات ہے کہ جب ایمان اور نماز, ایمان اور اس کے نماز کے بعد جب اور اس کے ثمرات کیا کہ انسان کے اندر رحم کے چشمے ابلتے ہیں, ہمدردی خیر خواہی اور رحم دلی کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. ایمان اور نماز کے ذریعے جب انسان اللہ تعالیٰ سے مربوط ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی صفت رحمانیت اور رحیمیت اس کے دل کے اندر رحم کے چشمے ابال دیتی ہے. پھر ایک طرف اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی عشق و محبت کی پیاس بڑھ جاتی ہے, اور دوسری طرف یہی رحم اس کو اللہ تعالیٰ کے بندوں سے مربوط کر دیتا ہے. لیکن یہ مربوط کرنا نفسانی تعلقات نہیں ہوتے, یہ وہ رحم کے جذبات کا نتیجہ ہوتا ہے جس کا, ورنہ تعلقات دنیا میں لوگوں نے بہت سے بنائے ہوئے ہیں. ہر جگہ تعلق کا باعث جذبہ ترحم نہیں ہوتا, بلکہ بعض اوقات وہ مادی اور نفسانی رشتے ہوتے ہیں. یہ وہ دوسری بات ہو رہی ہے کہ یہ جو بندوں سے, اللہ کے بندوں سے بندہ مربوط ہوتا ہے, وہ یہ جذبہ رحم اس کو مربوط کرتا ہے ان کے ساتھ. اس جذبہ رحم کے استعمال اور بروئے کار لانے کے لیے اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں کے حقوق عائد ہوتے ہیں. ان حقوق میں سے ایک اہم فریضہ زکوٰۃ کا ہے. دیکھیں کیسے مربوط ہے یہ پورا کا پورا دین, کیسے ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ تعلق ہے. اس طریقے سے اس کو انسانیت کے سامنے رکھے تو کون اس کا انکار کرے گا. دنیا کو جا کر بتائیں کہ اسلام یہ چیز ہے. ہم نے آج اسلام کے لوگوں کے سامنے کیا شکل پیش کی, ان حقوق میں سے ایک اہم فریضہ زکوٰۃ ہے جس کی بنیاد پر رحم ہوتا ہے. زکوٰۃ کی بنیاد پر اگر زکوٰۃ کے اندر رحم کی روح نہ ہو تو وہ زکوٰۃ نہیں بلکہ صرف ایک نمائشی رسم یا ٹیکس بن جاتا ہے. جس انسان کو یہ روح کے ساتھ ہوگا وہ کیسے غریب کو ڈھونڈے گا, وہ کیسے مسکین تک پہنچے گا, وہ کیسے ناداروں تک اس کی کتنی قد و کاوش کرے گا. وہ کوئی نمود و نمائش والا آدمی تو نہیں کہ اس نے زکوٰۃ دیتے ہوئے صرف تصویریں کھینچوانی ہیں اور اسے ویڈیو بنوانی ہے اور لوگوں کو بتانا ہے کہ میں بڑا سخی ہوں. اس کے دل کے اندر تو لوگوں کی ضروریات اور لوگوں کی احتیاج کی وجہ سے اس کا دل روتا ہے اس کی وجہ سے, اور وہ ایک ضرورت مند تک اس کا کھانا پہنچانے کے لیے اور ایک بے پردہ تک اس کا کپڑا پہنچانے کے لیے اس کی کیا کیفیت ہوگی اس انسان کی, اور وہ کیسے معاشرے کے ان لوگوں تک چیز پہنچے گی, اور کیسے وہ عدل و قسط والے معاشرے کی جو بات ہو رہی ہے وہ قائم ہوگا, ایک ایک چیز کیسے اس کو قائم کرنے والی ہے. اس جذبہ رحم سے انسان دوسرے لوگوں کے معاملات میں پھر عدل کرتا ہے. یہی جذبہ رحم انسان کو عدل کے اوپر کھڑا کرتا ہے, اور یہ وہ عدل ہے جو اللہ جل شانہ کو غیر مسلموں کے ساتھ بھی مطلوب ہے مسلمانوں سے. خیبر کے یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ آپ تو مدینہ تشریف لے جائیں گے, زمینیں آپ کی ہیں, مالک آپ لوگ ہیں, ہمیں اس کے اوپر محنت کے طور پر چھوڑ دیں, ہم محنت کریں گے, آدھی آمدن آپ کی آدھی ہماری. اسی کو فقہا نے پھر مخابرہ لفظ نکالا ہے, اسی سے خیبر سے نکلا ہے مخابرہ. یہ زمینوں کی اس طرح کی تقسیم کے مالک ایک ہو, محنت دوسرے کی ہو اور آمدن آدھی آدھی ہو جائے. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو بھیجتے تھے جب فصل اترتی تھی کہ جاؤ فصل کے دو حصے کرو, اپنا حصہ لے اور آدھا حصہ یہودیوں کا ان کو دے دو. تو صحابی دو حصے کرتے تھے, دو حصے کرنے کے بعد یہودیوں سے کہتے تھے جو حصہ تم نے لینا لے لو, دوسرا ہمارا ہے. تو وہ کہتے تھے کہ تم عجیب عادل لوگ ہو, تم تو حکمران ہو,
अगर तुम पहले ले ले तो हम तुम्हें कौन सा रोक सकते हैं, अगर तुम कहो ये हमारा है दूसरा तुम्हारा है तो हम क्या कर सकते हैं, हमें इख्तियार देते हो कि तुम ले लो। उस सहाबी ने कहा मैं तुम्हें एक बात बताऊं यहूदियों, तुम रूए जमीन पर मेरे नजदीक मबगूस तरीन लोग हो, तुमसे ज्यादा नफरत मुझे किससे नहीं है, तुमने अंबिया कत्ल किए और तुमने वो जो कुरान में यहूदियों पर उस आयतें पढ़ी, कहा लेकिन तुमसे मेरा ये शदीद तरीन बुग्ज भी मुझे तुमसे आदल के खिलाफ पर मजबूर नहीं कर सकता, आदल के खिलाफ नहीं करूंगा, रसूलुल्लाह की तालीम नहीं, छुपाई नहीं अपनी कैफियत के, नहीं तुम बड़े अच्छे लोग हो और मुझे बहुत ज्यादा पसंद हो, ये नहीं कहा, ये मुनाफकाना सियासी बातें नहीं करते थे साहब, कहा तुमसे ज्यादा मबगूज रूए जमीन पर कोई नहीं है मेरे नजदीक कि तुमने अंबिया कत्ल की हैं और तुमने जो है वो अल्लाह ताला पर तोहमतें लगाई हैं, लेकिन ये बुग्ज मेरे दिल का मुझे अदल के खिलाफ नहीं चला सकता, मैं अदल करूंगा तुम्हारे साथ भी, रसूलुल्लाह की तालीम यही है। तो कहा यह अदल करता है, अपने मामलात में इंसान एहसान का रवैया इख्तियार करता है और हर जी हक को अपना हक हुस्न खूबी के साथ अदा करने का एहतमाम करता है और उसके लिए ऐसा इंतजाम भी करता है कि कोई किसी का हक गसब ना कर सके, ये निजाम भी करता है, जालिम का भी हाथ रोकता है जहां तक उसका बस चलता है और ऐसा निजाम भी बनाता है जिसके अंदर जालिम को इस तरह लोगों की जिंदगियां ताख्त और ताराज करने के मौके ना मिले। इस ईमान नमाज और बंदगी की वजह से इंसान रहम व अदल, सब्र व शुक्र, अमानतदारी, हया और सदाकत का पैकर बन जाता है। अल्लाह ताला अपनी किताब में मोमिन के इन जज्बात को बरूए कार लाने के लिए अहकामात दे देते हैं और अंबिया इन अहकामात की तामील के तरीके सिखाकर मोमिनीन की जमात की इन नेक सिफात और अखलाक को बरूए कार लाते हैं और इस तरह ईमान की खेती और बाग तैयार होता है। जब मोमिन अपने ईमान और इस्लाम को साबित करता है, जब मोमिन अपने ईमान और इस्लाम को साबित करता है तो अल्लाह ताला के कानून के मुताबिक कुफ्र और बातिल खुद बखुद नेस्त नाबूद हो जाता है और वो तबाही के दहाने पर पहुंचकर या तो आसमानी पानी और पत्थरों के नीचे दब जाता है और या मोमिन की तलवार से उस झाड़ी को काट दिया जाता है जो इंसानियत के लिए नुकसानदेह होती है। तरतीब समझ रहे हैं आप लोग? इस तरतीब को समझे बगैर इंसान अगर शोर शराबा करेगा और भागदौड़ करेगा फिर कहीं नतीजा नहीं मिला तो कैसे नतीजा मिलेगा। मस्कूरा बाला इस्लामी निजाम की तमसील ऐसी है कि जैसे ये बहुत बहुत समझ में आने वाली मिसाल है, इसको बड़े गौर से सुने, बस मैं खत्म कर रहा हूं भैया, इतनी दिलचस्प मबहस है कि मेरा दिल चाह रहा है कि मैं 50 सफे और सुनाऊं, लेकिन जाहिर है थोड़ा वक्त महदूद है और आप लोगों ने दुआ भी मांगनी है और अपने और वो भी, तो इसलिए बस ये आखिरी बात इसमें करता हूं। लेकिन इसको आप लोग, आप में से जिन लोगों को उर्दू पढ़नी आती है वो जरूर पढ़ें और इत्मीनान इत्मीनान के साथ पढ़ें, 5 सफात पढ़ें, गौर करें, जो जगह समझ नहीं आई फिर से पढ़ें, लेकिन इससे दिमागी सांचा सीधा हो जाएगा इंशाल्लाह। मस्कूरा बाला इस्लामी निजाम की तमसील ऐसी है कि जैसे कोई बागबान और गुठली को जमीन में दफन कर देता है, अगर गुठली सही और तंदुरुस्त हो तो उसमें कोई बीमारी और खराबी ना हो तो उसके अंदर इनकलाब आ जाता है और फट जाती है, फूल कर दाना फट जाता है। बागबान अगर उसको पानी और खाद वगैरह जैसी चीजें जो उसके लिए मौजू गजा अगर न डाले तो गुठली जाय हो जाती है। इसी तरह अगर ईमान के बाद, सुन लें इस बात को, इसी तरह अगर ईमान के बाद खुशू वाली नमाज ना हो, रोजा और जिक्र अस्कार ना हो तो ईमान की खेती खुश्क होकर तबाही के दहाने पर पहुंच जाती है। ईमान की आबियारी की बात आई, मैं असल में उस जुमले से यह सारा निकाला, मेरे दिल में ऐसी दिल में आया कि इतनी सारे मसले का हल हजरत ने फरमाया कि ईमान की आबियारी करो, तो मैं दिल चाहता कि सबको पता चले कि कैसे करें, तो उस पर चूंकि यहां तफसील मौजूद थी। तो अगर ईमान के बाद खुशू वाली नमाज ना हो, रोजा और जिक्र अस्कार, रूह वाले रोजा जिक्र और अस्कार ना हो तो ईमान की खेती खुश्क होकर तबाही के दहाने पर लग जाती है। इसका मतलब है कि अगर पुररूह आमाल हम नहीं कर रहे तो हम सबका ईमान खतरे के अंदर है। जैसे कि उस गुठली को जो जमीन में दबोई गई है, अगर उसको पानी और खाद और मुआफिक चीजें नहीं मिल रही तो उसका वजूद खतरे के अंदर। फिर दरख्त के लिए सिर्फ पानी और मुनासिब खुराक काफी नहीं है बल्कि उसकी नशोनुमा के लिए जरूरी होता है कि अगर उस दरख्त के आस पास कोई बूटी ऐसी हो जो उसको नुकसान पहुंचाती है तो उसको दूर किया जाए, बुरी सोहबत से दूर किया जाए। पौधों को भी बुरी सोहबत से हटाना पड़ता है, ये कांटे की सोहबत बुरी होती है उसके लिए, ये गोडी इसीलिए की जाती है, अगर बुरी सोहबत से ना बचाया तो वो बुरी चीज उस अच्छी चीज के ऊपर क्या आ जाएगी, गालिब आ जाएगी। आपने बोया आम था, निकलेंगे कांटे फिर उसमें से।
تو دور کیا جائے تاکہ وہ ہموار فضا میں ترقی کر سکے. یہ ہموار فضا بنانا کتنا ضروری ہے. یہاں یہ آپ کے لیے ہموار فضا بنائی جاتی ہے. اصل یہاں ایک حساسیت سی ہوتی ہے نا, لوگ ہم کہتے ہیں یہ کام نہ کریں یہ کام نہ کریں, اس سے ماحول خراب ہوتا ہے اس سے ماحول خراب ہوتا ہے. اس لیے کہ یہ ایک ہموار فضا ایسی بنانے کی کوشش ہوتی ہے کہ جس میں آپ کا ایمان اور آپ کی عبادات ترقی کریں. تو اگر کوئی چیز بھی اس ترقی کے رستے میں رکاوٹ, بس نعرے لگانا ہے, مروجہ سیاسی باتیں کرنا جس سے آپ کی تشویش پیدا ہو, جس سے آپ کی یکسوئی خراب ہو, جس سے تو اسے اس لیے منع کیا جاتا ہے. اور ہم سب کو اس کا لحاظ رکھنا چاہیے. سمجھے نا میری بات کو. تو اگر وہ آس پاس تو اس کو دور کیا جائے کہ ہموار فضا میں ترقی کر سکے. اس طرح جو درخت کی ان شاخوں کو بھی کینچی وغیرہ سے کاٹ دیا جاتا ہے جو درخت کے پھیلنے پھولنے میں رکاوٹ بن سکتی ہیں. کل میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا, کچھ اچھے کاموں سے ہی بعض اوقات روک دیا جاتا ہے. تو شاخ تو اسی درخت کی ہوتی ہے, یہ کانٹے کی شاخ نہیں ہے, اسی درخت کی شاخ ہے. مگر اس کو کیوں کاٹ دیا ہے؟ اس کو اس لیے کاٹا ہے تاکہ باقی شاخیں اوپر آسمان تک جائیں. سمجھ رہے ہیں اس بات؟ اس لیے کاٹ دیا جاتا ہے. اور جو درخت کے وہ اس کی ترقی میں رکاوٹ ہے, وہ اصل میں اس کا غیر نہیں ہے لیکن اس کی ترقی میں رکاوٹ ہے. اسی طرح ایمانی درخت کے لیے آس پاس کی بری صحبت زیادہ خطرناک ہوتی ہے. نیز دنیا کی محبت, حسد وغیرہ جیسی فضول جھاڑیاں اور خود اس کے اندر جو بے اعتدالیاں ہوتی ہیں جو انسان خود نہیں سمجھ سکتا, اس کے لیے اس کو شیخ کامل چاہیے ہوتا. انسان خود نہیں بتا سکتا کہ میرے اندر کیا بے اعتدالی, کوئی بھی نہیں بتا سکتا. اس کا دور کرنا سخت ضروری ہوتا ہے, ورنہ ایمانی درخت کی نشو نما اور اس کی ترقی اور اس کا تزکیہ نہیں ہو سکے گا. تیسری چیز جو اس درخت کی نشو نما اور اسے اپنے حد کمال تک پہنچانے کے لیے ضروری ہے, وہ یہ کہ جتنا جتنا درخت بڑھتا چلا جائے اسی قدر اس کے بڑھنے کے مواقع بھی اس کو فراہم کیے جائیں. یہ تربیت کتنا نازک کام ہے. مثلا اگر انگور کا درخت ہے, آپ اس کو پانی بھی ڈالتے ہیں اور اس کے پاس سے ان بوٹیوں کو بھی دور کرتے ہیں جو اس کے نقصان دہ ہیں, اور اس کے اندر ضروری کاٹ چھانٹ بھی کرتے ہیں, لیکن اس کو بڑھنے کے مواقع فراہم نہیں کرتے. تو اگر بڑھنے, یعنی وہ جو اس کی بیل نے رستہ بناتے ہیں نا, اس کی بیل کے لیے وہ شکلیں بناتے ہیں جس کو عربی کے اندر عریش اور مختلف چیزیں کہتے ہیں, وہ چیزیں بنتی ہیں, تو اس کی اندرونی صلاحیتوں کو پروان چڑھانے کے لیے ایسا انتظام نہیں کرتے جس کی وجہ سے وہ شاخیں زمین سے اوپر اٹھائیں, تو ایسے انگور سے درخت کا پھل, ایسے انگور کے درخت سے پھل کھانا ناممکن ہے. ان ساری کوششوں کے باوجود ایسے انگور کا درخت پھل دینے میں ناکام اگر اس کو بڑھنے کے مواقع نہیں دیے. اسی طرح اگر ایمان کے بعد خشوع والی نماز, روزہ اور حج ہو, نیک اخلاق یعنی ایمانی صفات بھی پیدا ہو جائیں, مگر ان اخلاق اور جذبات یا صفات کے لیے عملی نظام موجود نہ ہو, تو وہ صفات اور اخلاق گل سڑ کر بے نتیجہ رہ جائیں گے اور اس ایمانی درخت کی تربیت اور تزکیہ ہرگز نہیں ہو سکے گا. یہ اگلی بات ہے جو اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے کہ اب ان چیزوں کو اپنا مصرف بھی چاہیے جہاں پر اس کا استعمال ہو, تاکہ پوری انسانیت اور خلق خدا کو اس کا فائدہ ہو. تو انبیاء کے انقلاب کے اندر اس قسم کا ایک تسلسل ہوتا ہے, اس طریقے کے ساتھ انسانیت تک اس کی پوری کی پوری خیر خواہی پہنچتی ہے. آپ سوچیں کہ جب یہ مسلمان اس چیز کے ذمہ دار ہے اور اس کے ذمہ دار تھے کہ وہ اس چیز کو عملی شکل کے اندر انسانیت کے سامنے رکھیں گے, یہ جب اس عملی شکل میں انسانیت کے سامنے ہوتی تب ان پر حجت تمام ہوگی. کیا آپ کہیں گے اب دیکھیں یہ لوگ اس سب کو دیکھ کر بھی نہیں مان رہے. آج مجھے دیکھ کر اگر کوئی بندہ اسلام نہیں لاتا تو کیا میں کوئی حجت ہوں اس کے لیے؟ اس اعتبار سے کہ مجھے دیکھے کہے کہ یہ اسلام ہے, اللہ معاف کر دے ہمیں. اس لیے اس پر یہ جو عرض کیا کہ یہاں جس نظام تربیت کی طرف آپ کو دعوت دیتے ہیں اور آپ کو بلاتے ہیں, وہ یہ کہ ان چیزوں کو آپ عملاً سیکھیں. کیا آپ کا خیال ہے کہ یہ عملاً سیکھنے کی چیزیں ہیں یا نہیں ہیں؟ اور اس کے لیے, اس کو سیکھنے کے لیے ایک ماحول درکار ہے یا نہیں ہے؟ تو اس کے لیے کون کون ساتھی, انشاءاللہ دل سے پختہ عزم کے ساتھ, صداقت کی بات آپ نے سنی ہے, چلے کی نیت کون کون کرتا ہے؟ انشاءاللہ پکی نیت ہے. ماشاءاللہ جزائے خیر, دعا خدا مان, الحمدللہ رب العالمین.